बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, मोती प्लाजा, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको आपकी फैमिलियों समेत खुश व खुर्रम रखे, आपकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी हों, आपको अपने गैब के ख़जानों से मदद करे। अल्लाह ताला आपको अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे और गैब के ख़जानों से रिस्क और माली दौलत अता करता रहे। जो बेघर हैं उनको अपना घर अता करे, जो बे औलाद हैं उनको औलाद अता करे, जो गरीब हैं और बेबस हैं, जो मायूस हैं, शिकार हैं, परेशान हाल हैं किसी वजह से, उनकी बीमारी, परेशानी, तंगदस्ती, मुफलसी को ख़त्म करे और उनको सेहत कामला अता फरमाए। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। हर वक्त कलमा गो मुसलमान के लिए दुआगो रहना चाहिए। कुछ हासदीन भी होते हैं, मुनाफिकीन भी होते हैं, मुशरिकीन भी होते हैं, जलसी का शिकार होते हैं। तो इन सब की फ़िक्र मत किया करें। जब आप इनकी फ़िक्र किया करेंगे, जब इसको अपने ऊपर हावी किया करेंगे, तो आप बहुत से मसाइल का शिकार हो जाते हैं और हो जाया करेंगे। क्योंकि कुत्तों के भौंकने से फ़कीर की सदा कभी बंद नहीं हुआ करती। वो सदाएं, फ़कीर हमेशा सदाएं लगाता रहता है और अपना काम जारी रखता है। लिहाजा हुटिंग करने वालों, मजाक करने वालों, आप पर तनकीद करने वालों, हंसने वालों, आपकी पीठ पीछे बुराई करने वालों, मुंह पर मीठा और पीठ पीछे बुराई करने वालों को दरगुजर किया करें। यही समझा करें कि ये रास्ते में एक पड़ा हुआ पत्थर था जो हटा दिया, जिसका काम ही ठोकरें खाना है, और वो पत्थर हमेशा ठोकरें ही खाता रहता है, कभी इस दर कभी उस दर। एक बात। दूसरी बात ये कि मेरे बहुत से दोस्त, भाई, साथी, माएँ, बहनें कमेंट्स करती हैं। वीडियो मेरे अल मनान रोज़गार यूट्यूब चैनल देखने के बावजूद पूरी वीडियो देख लेते हैं, मुकम्मल वीडियो देख लेते हैं, और अजीब से नीचे कमेंट्स होते हैं। मुझे बड़ी हंसी भी आती है, फिर अफसोस भी होता है कि पाकिस्तान में इस कदर पढ़े लिखे सादा लोग भी हैं, यानी कि पढ़े लिखे होंगे, अच्छी तालीम होगी, लेकिन वो जो है उनको अक्ल से काम नहीं लेते। शायद वो पाँव के टखनों से सोचते हैं, इसी वजह से उनकी अक्ल जो है, अक्ल तो काम करती है हर इंसान की, ठीक है, इंसान हो, जानवर हो, सबकी काम करती है। लेकिन हम पढ़े लिखे होकर भी, हमारे अक्सर पढ़े लिखे भाई बहनें जो हैं, उनकी अक्ल काम नहीं करती। और वीडियो पे कमेंट्स के नीचे, जो मेरे यूट्यूब चैनल है उसके नीचे कमेंट्स बॉक्स में वो कमेंट्स क्या देते हैं कि आपसे रब्ता कैसे होगा, आपसे रब्ता कैसे होगा, आपका फ़ोन नंबर क्या है, आपका एड्रेस क्या है। मैंने जब से ये यूट्यूब चैनल लॉन्च किया है 2 साल से, तो मेरी 200 से ज़ायद ये वीडियो रोज़गार के हवाले से चल रही हैं। मैं हर अपनी वीडियो में लाजमी, ये जिस तरह नमाज फ़र्ज़ होती है ना, तो मैं ये अपने पर फ़र्ज़ कर लिया है कि मैंने अपना वीडियो पे अपना नाम, फ़ोन नंबर और एड्रेस लाजमी बताना, और मैं बताता हूँ। लेकिन इसके बावजूद लोग मुझे फ़ोन करते हैं कि जी आप, अच्छा, फिर कई बार मुझे लोग फ़ोन करते हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मैं कहता हूँ जी आपकी वीडियो देखी है, माशाल्लाह जी, बहुत अच्छी है, मैं आपका सब्सक्राइबर भी हूँ जी, बड़े अरसे से वीडियो देख रहा हूँ। अच्छा जी नौकरी चाहिए, ठीक है जी। वो जब बात, तो जब वो क्या कहते हैं, आपका एड्रेस क्या है, आपका नंबर क्या है, तो मैंने कहा यार इतने अरसे से वीडियो भी देख रहे हो, फिर सब्सक्राइबर भी हो, तो फिर भी ये क्यों? कहता है जी वो बस ध्यान नहीं रहा। तो मैंने कहा फिर वीडियो देखो, अब आपकी सज़ा ये है, दोबारा वीडियो देखो और दोबारा से जो है ना अपना उस पर एड्रेस पे आओ। तो फिर यही चीज़ होती है। ये लोग वीडियो नहीं देखते, बस किसी ने बता दिया और वो, लेकिन आप बता देते हैं, अच्छा करते हैं, लेकिन अगले को वीडियो शेयर करते हैं, अच्छा करते हैं। इससे बहुत से लोगों को आज
तक आपकी वजह से, आपके इस नेक अमल की वजह से बहुत से बेरोज़गार जो रोज़गार की तलाश में है उनको रोज़गार मिल चुका है। मेरे पास कभी किसी ने बताया जी मुझे वीडियो सेंड हुई थी, मेरे पास टच मोबाइल नहीं था, दूसरा मोबाइल नहीं था, मेरे किसी अजीज़ को बताई थी, मेरी अम्मी को बताई थी, मेरे अबू को बताई थी, मेरे भाई को बताई थी, मेरे दोस्त को बताई थी, मेरे साथी को बताई थी, मेरे क्लास फेलो को बताई थी, हमारे गांव के फलाने बिजनेस नंबरदार ने बताई थी, ज़मींदार ने बताई थी। तो ये चीज़ें वो जब वो मुझे उनसे वो पूछते हैं तो उनको पता लगता है, तो उन तक वो मेरे पास वो लोग आ जाते हैं। और अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हान ताला का, नीली छतरी वाले का शुक्र है, मौला अली का शुक्र है, बीबी ज़ैनब गाजी अब्बास का शुक्र है कि अल्लाह ताला किसी न किसी वसीले से उनका रिस्क जो है वो फौरी तौर पर मिल जाता है। मैं इंसान क्या हूँ, मैं आपकी तरह हूँ इंसान। देखें ना, इंसान दुनिया में आया, दुनिया से जाना भी है, तो अमाल अच्छे लेकर जाए। तो बाकी आप अरबपति हों, खरबपति हों, सोने का नवाला लेकर पैदा हों, सोने के चमचों से खाना खाएं, तो जाना तो 6 फुट की कब्र में है ना, ठीक है, मट्टी खाक, ठीक है ना। वो कहते हैं ना, वो जनाजे के पीछे पढ़ते हैं, डूंगी कबर ते रात अंधेरा ही, उथे कोई ना पासी या फेरा ही, उथे ना तेरा ही तो ना मेरा ही, उथे अमला नाल नबेड़ा ही। तो वहाँ पे अमल जो है वो आपके साथ जाते हैं। जो आपने ज़िंदगी में किसी के साथ अच्छा बर्ताव किया होगा वो भी अच्छे अमाल भी बोलेंगे, और जो आपने बुरा किया होगा तो फिर कहते हैं ना, वो जिस तरह थाने वाले के पुलिस वालों के छतरोल पे लिखा होता है ना, आजा मेरे बालमा तेरा इंतज़ार है, चन कित्था गुजारी है रात वे। तो फिर उसी तरह जो है ना, फिर वो कब्र में जो दरोगे होते हैं ना तो वो फिर वो भी आपको बड़ा सख्त अज़ाब होता है, ठीक है ना। फिर आपको कीड़े भी खाते हैं, तो अल्लाह ताला आग का भी अज़ाब होता है। तो कुरान पाक अगर आप तर्जमे के साथ पढ़ें तो आपकी रूह क्या एक एक जिस्म का बाल जो है वो खौफ के मारे डर जाए। अल्लाह सुब्हाना ताला हर मुसलमान को आखिरी सांस पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता नसीब करे, और हर मुसलमान कलमा गो को उसके गुनाह बख्शे और उसको जन्नत में जगह अता फरमाए। इंसान गलती का पुतला है, इंसान से गलती हो जाती है, लेकिन जानबूझकर गलती नहीं करनी चाहिए। अगर एक गलत काम है तो फिर इसको पता भी है तो इसके रिज़ल्ट भी ख़राब मिलेगा, और दुनिया में भी आखिरत में भी, तो फिर उसका फ़ायदा कोई नहीं, ठीक है ना। तो फिर तो आप अपने लिए फिर वो आखिरत का अज़ाब, आखिरत का समा पैदा कर रहे हैं। आ बैल मुझे मार वाला साहब वो कर रहे हैं। तो इंसान के काम आया करें, गरीबों के काम आया करें। महंगाई बहुत है, किसी को गरीब को, फ़कीर को खाना खिला दिया करें, पानी की बोतल पिला दिया करें, जूस का एक डब्बा लेकर डब्बा पिला दिया करें, जूस पिला दिया करें। और कुछ भी ना हो तो अल्लाह ताला से उसके लिए उसके हक़ में दुआ लाजमी कर दिया करें। तो हमेशा नेकी करें और नेकी करने का सोचें, और दूसरों को भी नेकी करने की तलकीन अता फरमाएँ। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरे पास बहुत से लोग आते हैं, तो रोज़ अल्लाह का शुक्र है 25-30 बंदों को मैं काम पे लगा देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो जिन क्लाइंट्स को मैं कह देता हूँ कि मैंने आपको बंदे नहीं देने, तो फिर वो मैं नहीं देता उनको, कुछ भी हो जाए। वो मेरे पास सिफारिशें भी डालें। मेरे वालिद साहब की भी कई दफ़ा सिफारिशें आई हुई हैं कि बेटा इनको क्यों नहीं बंदे देते, तो ये है वो है। तो फिर मैं वालिद साहब की सिफारिश नहीं मांगता। जहाँ पे गरीब की इज़्ज़त की बात आएगी, जहाँ पे गरीब की इज़्ज़त व नफ्स की बात आएगी, तो मैं फिर अकड़ जाता हूँ। क्यों? ये मेरा ईमान भी कहता है, हमारा इस्लाम भी कहता है, दीन भी कहता है कि गरीब के लिए आप खड़े हो जाएं, गरीब के लिए डट जाएं, ठीक है। तो अमीर क्या देगा? पैसा दे देगा। अमीर क्या देगा? आपको सहूलतें दे देगा। लेकिन उन सब से ज़्यादा वज़नी उस गरीब की दुआ होगी जिसके साथ आप खड़े हैं। चाहे आप उसके लिए कुछ ना कर सकें, लेकिन आप उसके साथ खड़े हो जाएं, उसकी हौसला अफजाई करें, उसको 2-4 उसके साथ कदम चलें, उसको हिम्मत दें, उसको हौसला दें, उसकी हौसला अफजाई करें, उसको दिलासा दें। तो यही बड़ी बात होती है।
تو انسان کی دعا، غریب انسان کی دعا لیا کریں اور ہمیشہ غریب کے لیے لڑیں، غریب کے لیے مدد کریں، غریب کی مدد کریں، غریب کے لیے لڑیں، ٹھیک ہے؟ بدماش اور چور ڈاکو اور لٹیروں، نصر بازوں، فراڈیوں اور کاٹن کے کپڑے، مائع کے کپڑے پہننے والوں، زری کی جوتے پہننے والوں، مونچھوں کو تاؤ دینے والوں کے ہر کوئی یار ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ مزہ تو تب ہے غریب کے ساتھ کھڑے ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو آخرت میں نہ چودھریوں نے ساتھ دینا، نہ زری کی چپل والوں نے، نہ کاٹن کے کپڑے مائع کپڑے والوں نے۔ آخرت میں غریب کی دعا نے، آخرت میں جب آپ کا حساب ہوگا تو اللہ تعالیٰ کے پاس پیش ہوں گے، آپ کو فرشتے پیش کریں گے، تو اس وقت پھر آپ غریبوں کی دعائیں آپ کی کام آئیں گی، اور یہی دنیا داری ہے، یہی زندگی اور یہی آخرت ہے، یہی اعمال ہے۔ تو میرے پاس جی بہت سی نوکریاں آ رہی ہیں، میں کام پہ لگا رہا ہوں لوگوں کو، الحمدللہ محنت کرتا ہوں، اور محنت کا پھل جو ہوتا ہے وہ کبھی رائے گاں نہیں جاتا۔ محنت سے دیکھیں انسان ہلا کرتا ہے، وسیلہ رب العزت اللہ سبحانہ تعالیٰ نیلی چھتری والا ضرور بناتا ہے۔ اگر آپ گھر بیٹھے مجھے فون کرتے ہیں، ہاں جی کیڑی نوکری ہے، ہاں جی کیڑی چیز ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پھر نہ نوکری لینے والی بات ہوتی ہے۔ جو بندہ میرے پاس صبح 10 سے 5 میرا آفس ٹائم ہے، 2 سے 3 میرا کھانے کا وقفہ ہے، اس دوران میرا فون بند ہوتا ہے۔ 5 بجے کے بعد میں کسی صورت سوال ہی نہیں پیدا ہوتا میں کسی کا فون سن لوں۔ میں اپنے والد صاحب کا بھی فون نہیں سنتا، میں حقیقت بات بتا رہا ہوں، قسمیاں میں اٹھا رہا ہوں۔ نہ میں اپنی 5 کے بعد نہ میں اپنی بیگم کی کال سنتا ہوں، نہ اپنے بیٹے کی کال سنتا ہوں، نہ اپنے جو والد صاحب ہیں، ٹھیک ہے، میں ان کی بھی بات نہیں سنتا۔ میں کاروباری بزنس مائنڈ بندہ ہوں، ڈیل کرتا ہوں، میرے خبرات، میں صحافی بھی ہوں، تو پھر میں خبروں کے بھی معاملات ہوتے ہیں، پھر اس کے علاوہ میرے پاس کلائنٹس کے پاس بھی جانا ہوتا ہے، ان کو بھی فون کرنے ہوتے ہیں، ان سے ڈیل بھی کرنی ہوتی ہے، آپ کے لیے نئی ویکینسیاں بھی نکالنی ہوتی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے، راولپنڈی، اسلام آباد سمیت جتنے بھی روزگار آفس ہیں سب سے اچھا کما رہا ہوں، سب سے اچھا لوگوں کو روزگار دے رہا ہوں، اچھی جگہ دے رہا ہوں، ٹرک کی بتی پیچھے نہیں لگاتا۔ جو مجھے مالک کلائنٹس کہتا ہے کہ یہ جو ہے کام ہم نے ملازم جو ہمیں دیں گے وہ کرنا ہے، میں وہی ایز فوٹو کاپی، جس طرح کہتے ہیں نا آپ کسی شناختی کارڈ کی یا کسی ڈاکومنٹس کی فوٹو کاپی کراتے ہیں، میں اسی طرح فوٹو کاپی کر کے آپ کو فوری طور پر کہتا ہوں کہ یہ چیز ہے، اور باقاعدہ آپ کی کلائنٹ سے، مالک سے بات کروا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، فون پہ۔ میں یہاں سے اپنے آفس سے 110% نہیں، 200% نہیں، 1000% آپ کو کنفرم ملازمت پہ بھیجتا ہوں۔ کوئی بندے مجھے کہتے ہیں کہ جی اپنا ہم جائیں تو وہاں پہ رکھیں نا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، نہ رکھنے والا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ میں یہاں سے بھیجوں گا، 1000% کنفرم آپ کو ملازمت ہوگی۔ آپ پڑھے لکھے ہیں، آپ ہنرمند ہیں، آپ کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی تعلیم نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی تجربہ نہیں ہے، آپ بے روزگار ہیں، پاکستان کے کسی صوبے، موضع، چک، تحصیل، ضلع، جہاں سے مرضی آپ وارڈ، یونین کونسل، گلی محلے سے رہنے والے ہیں، تو انشاءاللہ نوکری آپ کا حق ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سفر کر کے آتے ہیں میرے پاس، آپ کی محبتیں، آپ میرے پاس بندے بھجواتے ہیں، آپ کی محبتیں، آپ کو بھی اظہار ہمدردی ہوتی ہے کہ یار کسی غریب کا، میرے گاؤں کا، میرے ضلع کا، میرے شہر کا، میرے دوست کا، میرے فیکٹری کوئی بھی بندہ کام پہ لگ جائے، تو یہی چیز ہے۔ ایک سے ایک موتی سے جو ایک جو موتی ہے نا وہ پورا ہار بنتی ہے، اور ایک ایک دانہ جو ہے نا وہ پوری تسبیح بنتا ہے۔ تو اسی لیے اسی طرح تسبیح کا کام ہم سب کو آپس میں مل بیٹھ کر کرنا چاہیے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ میرے پاس جی اسلام آباد میں 20 تارہ ایک سیکٹر ہے، یہ سنجانی ٹول پلازے کے پاس ایک سیکٹر ہے، وہاں پہ میرے پاس ایک فیکٹری آئی ہے، وہاں پہ پیکنگ کا کام ہے۔ پیکنگ کا کام کس طرح جی؟ صبح 9 بجے ڈیوٹی شروع ہوا کرے گی، 5 بجے ختم ہو جایا کرے گی۔ وہاں پہ مجھے کوئی 20 عدد لڑکیاں چاہیے پیکنگ کے لیے، اور 20 عدد لڑکے چاہیے پیکنگ کے لیے۔ 20 عدد لڑکے چاہیے پیکنگ کے لیے، 20 عدد لڑکیاں چاہیے پیکنگ کے لیے۔ شرط یہ ہے کہ وہ اسلام آباد سنجانی ٹول پلازا کے، یعنی کہ وہ قریب ہوں، ٹیکسلا کے قریب ہوں، واکنڈ سے
کے رہنے والے ہوں، پنڈی کے رہنے والے ہوں تو جو صبح 9 بجے جائیں اور شام کو واپسی آ سکیں۔ وہاں پہ کھانا رہائش بالکل نہیں ہے، اور اس کی جو تنخواہ انہوں نے بتائی ہے 25,000 سے لے کر 30,000 تنخواہ ہوگی۔ اس کی عمریں جو ہونی چاہیے پیکنگ کرنے والے لڑکوں کی، ان کی عمر ہونی چاہیے جو 24 سال سے لے کر اور 30 سال تک، 24 سال سے لے کر 30 سال تک ہونی چاہیے، اور اسی طرح لڑکیوں کی بھی عمریں جو ہے 24 سال سے لے کر 30 سال تک ہونی چاہیے۔ پیکنگ کا کام ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ آپ کو 25,000 سٹارٹنگ تنخواہ ہے۔ اگر آپ اچھے ایکٹیو ہیں، جسامت کے لحاظ سے اور تیز کام کرنے والے ہیں، تو آپ کی 30,000 سے بھی تنخواہ شروع ہو سکتی ہے۔ آنے جانے کا کرایہ آپ کو خود ادا کرنا پڑے گا۔ تو ایک تو یہ چیز ہے، میرے پاس 20 لڑکے 20 لڑکیاں چاہیے۔ شرط یہ ہے وہ پنجابی ہونے چاہیے، شرط یہ ہے کہ کم از کم مڈل پاس ہونے چاہیے کم از کم، اور تیسری شرط یہ ہے کہ پولیس 1-5 کا لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے پولیس کا 1-5 کریکٹر سرٹیفکیٹ ان کے پاس ہونا چاہیے، اصل شناختی کارڈ ہونا چاہیے، 2 تصاویر ہونی چاہیے اصل شناختی کارڈ کے ساتھ، اصل شناختی کارڈ کے ساتھ شناختی کارڈ کی 2 فوٹو کاپیاں بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ یہ میرے پاس ٹوٹل 40 آدمیوں کی تعداد ہے۔ میں نے 3 دنوں کے اندر اندر ان کو اس کمپنی آنر کو بندے جو ہیں وہ لڑکے اور لڑکیاں وہ مکمل کر کے دینی ہے۔ اسی طرح جو میرے پاس آنا چاہتا ہے، صبح 10 بجے میرا آفس کھلتا ہے۔ جی ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ میں 10 بجے سے پہلے نہیں آتا آفس، 10 بجے میرا آفس کھل جاتا ہے، 10 بجے میرا موبائل بھی کھل جاتا ہے، 5 بجے میرا آفس کلوز ہو جاتا ہے، 5 بجے میں فون سننا بند کر دیتا ہوں۔ اور اسی طرح واٹس ایپ جو مجھے لوگ میسج کرتے ہیں میں ان کو بلاک کر دیتا ہوں، کیونکہ میں واٹس ایپ کا سخت مخالف ہوں۔ سیدھا عام ڈائریکٹ کال لیتا ہوں۔ دن 2 سے 3 میرا آفس ٹھیک 2 بجے کلوز ہو جاتا ہے، 3 بجے دوبارہ اوپن ہو جاتا ہے۔ کھانے کا وقفہ ہوتا ہے، اس دوران فون میرا کھانے کے دوران بند ہوتا ہے، کیونکہ میں کھانا کھا رہا ہوں، گھر میں میرا نزدیک ہے، تو پھر فون کالیں آتی رہتی ہیں۔ تو تو ہمارا اسلام بھی کہتا ہے کہ کھانے کے درمیان کسی سے بات نہیں کرنی چاہیے، بولنا نہیں چاہیے، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ انسان رزق کے لیے سارا کچھ کرتا ہے۔ وہ کہنے نا پہلے پیٹ پوجا تو پھر کم دوجا، تو یہ بات ہے۔ تو 1 گھنٹہ میں وقفہ کرتا ہوں۔ تو جو بھی میرے پاس آنا چاہتا ہے صبح 10 بجے سے 5 بجے کے درمیان میرے پاس آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ میرے پاس فیمیل کے لیے کمپیوٹر آپریٹر کی بھی بہت سی ویکنسیاں آ چکی ہیں راولپنڈی اور اسلام آباد میں۔ باقاعدہ کمپیوٹر کا تجربہ ہو، یہ نہیں ڈپلومے کیے ہیں، کورس کیے ہیں اور پریکٹیکل نہیں کیا۔ مجھے پریکٹیکل والے چاہیے جن کو ایکسل ورڈ اور ڈیٹا انٹری، میلیں نکالنا کرنا، یہ اور کم از کم میٹر کیفے BA پڑھی ہوں یا وہ خواتین میرے پاس فیمیل کمپیوٹرز کے لیے آ جائیں۔ میرے پاس بہت سی ویکنسیاں آ چکی ہیں۔ تو راولپنڈی اسلام آباد کی وہ بھی رہائشی ہونی چاہیے۔ اصل ڈاکومنٹس لائیں، CV پہ میں اعتبار نہیں کرتا، اعتماد نہیں کرتا۔ اصل CV بنا کے لائیں، اور جو حقیقت ہے آپ کے جو آپ ہیں وہی CV میں لکھا کریں۔ اصل ڈاکومنٹس لازمی لایا کریں، فوٹو کاپی میں قبول نہیں کرتا۔ تو جب کوئی بندہ فوٹو کاپی میرے پاس ڈاکومنٹس کی لاتا ہے تو میں اس کو مایوس واپس لوٹا دیتا ہوں، اور میرا وہ حق ہے کہ میں اس کو واپس لوٹاؤں، کیونکہ میں ڈپلیکیٹ پر یعنی کہ 2 نمبری پر یقین نہیں کرتا۔ میں روٹ کا پکے روٹ کا عادی ہوں، کچے روٹ کا میں عادی نہیں ہوں۔ ناڑے کا میں سوچا ہوں، میں جو بات کرتا ہوں کھل ڈھل کے کرتا ہوں۔ میں اپنی ٹیبل پہ جو ڈاکومنٹس کسی بھی ملازم کے دیکھتا ہوں وہ اصل صورتحال میں دیکھنا چاہتا ہوں، اصل حالت میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ مجھے یہ فرمیٹی والی یہ جو CVیاں آتی ہیں نا، آپ فائل اٹھائی، اس میں 20-22 CVیاں کی فوٹو کاپیاں کرائی ہوتی ہیں، یہاں بھی دیں، یہاں بھی دیں، یہاں بھی دیں، یہاں بھی دیں، وہاں بھی دیں، وہاں بھی دیں، وہاں بھی دیں، وہاں بھی، وہ نہیں، ٹھیک ہے، یہ چیز ہے۔ تو 0312 50 54 021 میرا نمبر ہے جی، 0342 5222 میرا نمبر ہے۔ اور اس کے علاوہ المنان روزگار آفس، موتی محل چوک، مری روڈ، راولپنڈی، لیاقت باغ میٹرو اسٹیشن اور مرید چوک میٹرو اسٹیشن کے درمیان ہے۔ صبح 10 سے 5 میرا آفس ٹائم ہے۔ آئیں انشاءاللہ نوکری پہلے آئیں پہلے پائیں کی بنیاد پہ۔ اس کے علاوہ میرے پاس سیکورٹی گارڈ، چوکیدار، کمپیوٹر آپریٹر، آفس بوائے، ڈرائیور، سٹاف کار ڈرائیور، ہیلپر، کچن ہیلپر کو بے شمار ویکنسیاں میرے پاس سال کے 12 مہینوں میں میرے پاس، اللہ کا حکم، اللہ کا شکر، اللہ کے اس کے نیلی چھتری والے کے
وسیلے سے میرے پاس ہر وقت موجود ہوتی ہیں۔ اجازت چاہتا ہوں، والسلام۔